बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़रतश्त के पुजारियों पर पहले ही मुसलमानों की दहशत तारी थी। मुसलमानों ने उनके बड़े नामवर सालार मार डाले थे। अब ऐनुल तिमर वाले अपनी आंखों से देख रहे थे कि ये जंगजू कबीले मुसलमानों से शिकस्त खाकर किस हालत में वापस आ रहे हैं। देखते ही देखते उस शहर पर खौफ हरास तारी हो गया। शहर में जो फौज थी उसकी जहनी हालत ऐसे कमज़ोर बुज़दिल कुत्ते जैसी हो गई थी जो दुम को पिछली टांगों में दबा लिया करता है। उनके सालारों ने जब अपनी फ़ौज को इस जहनी कैफियत में देखा तो उन्हें शहर के हाकिम और सालार आला महरां के अगले हुक्म की ज़रूरत ना पड़ी। उन्हें ये इतला भी मिली कि महरां खजाना मदाइन भिजवा रहा है और शहर के लोग भी अपने अमवाल और जवान लड़कियां छुपा रहे थे या साथ लेकर शहर से निकल रहे थे। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के फ़न हर्ब ज़रब का कमाल ये था कि उन्होंने मैदान जंग में तो दुश्मन को शिकस्त दी ही थी, दुश्मन को उन्होंने नफ्सियाती लिहाज से भी इतना कमज़ोर कर दिया था कि उसके लड़ने का जज्बा मजरूह हो गया था। आतश परस्तों की नफ्सियाती कैफियत तो यूं हो गई थी कि खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का या मुसलमानों का नाम सुनकर ही वो पीछे देखने लगते थे कि कमक आ रही है या नहीं, या भागने का रास्ता साफ है या नहीं। फिर वो वक़्त जल्दी आ गया जब मैदान जंग में लाशें और बेहोश जख्मी रह गए और उन्हें कुचलने के लिए वो घोड़े रह गए जो सवारों के बगैर बेलगाम दौड़ते फिर रहे थे। बदवी कबीले अपने सरदारों के बगैर ऐनुल तिमर जा पहुंचे और शहर के दरवाजे बंद कर लिए। उन्होंने शहर में ववेला बपा कर दिया कि महरा बिन बहराम की फौज वादे के मुताबिक उनकी मदद को नहीं आई, लेकिन वहां उनका ववेला सुनने वाला कोई ना था। खौफ हरास के मारे हुए शहरी थे जो भाग नहीं सकते थे। महरा बिन बहराम अपनी फौज समेत शहर से जा चुका था। वो फौज को मदाइन लेकर जा रहा था। वो अका बिन अबी अका और हज़ैल और दूसरे कबाली सरदारों को कोस रहा था। दुश्मन का ताकुब करो। खालिद बिन वलीद ने अपनी सिपाह को हुक्म दिया, जख्मियों को संभालने के लिए कुछ आदमी यही रहने दो और बहुत तेजी से ऐनुल तिमर का मुहासरा कर लो। ऐन उसी वक्त मुसन्ना बिन हारसा घोड़ा सर पर दौड़ाते आए और खालिद बिन वलीद के पास घोड़ा रोक कर उतरे। वो खालिद बिन वलीद से बगलगीर हो गए। वलीद के बेटे मुसन्ना ने कहा, कसम रब्बुल आलमीन की, दुश्मन ऐनुल तिमर से भाग गया है। क्या तेरा दिमाग अपनी जगह से हिल तो नहीं गया? खालिद बिन वलीद ने पूछा। यूं कह कि दुश्मन मैदान छोड़कर भाग गया है। मुसन्ना बिन हारसा ने खालिद बिन वलीद को बताया कि उन्होंने जो जासूस ऐनुल तिमर के इर्द गिर्द भेज रखे थे, उन्होंने इत्तला दी है कि फारस की जो फौज शहर में थी शहर से निकल गई है। क्या तू ये नहीं समझ सकता कि ये फौज हमारे अकब पर उस वक़्त हमला करेगी जब हम ऐनुल तिमर को मुहासरे में लिए हुए होंगे? खालिद बिन वलीद ने कहा। इब्ने वलीद, मुसन्ना ने कहा, महरा अपनी फौज के साथ जा चुका है। अगर वो फौज यहाँ कहीं छुपी हुई होती तो मेरे छापा मार उसे चैन से ना बैठने देते। आगे बढ़ और अपनी आंखों से देख, ऐनुल तिमर तेरे कदमों में पड़ा है। यह खबर जब मुजाहिदीन के लश्कर को मिली तो उनके जिस्म जो थकन से टूट रहे थे तरोताज़ा हो गए। उन्होंने फतह और नुसरत के नारों की गरज में ऐनुल तिमर तक के 10 मील तय कर लिए। मुसन्ना बिन हारसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जो आदमी पहले ही वहां मौजूद थे, उन्होंने बताया कि शहर के तमाम दरवाजे बंद हैं। खालिद बिन वलीद के हुक्म से शहर का मुहासरा कर लिया गया। बदवी ईसाई और उनके दीगर साथी जो शहर में पनाह लेने आए थे मुकाबले पर उतर आए। उन्होंने शहर पनाह के ऊपर जाकर मुसलमानों पर तीर बरसाने शुरू कर दिए। अका बिन अबी अका को और तमाम जंगी कैदियों को आगे लाओ। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हुक्म दिया। जरा सी देर में तमाम बदवी कैदियों को सामने ले आए। खालिद बिन वलीद ने अका को बाजू से पकड़ा और उसे इतनी आगे ले गए जहां वो शहर पनाह से आने वाले तीरों की जद में थे। यह है तुम्हारा सरदार। खालिद बिन वलीद ने बड़ी बुलंद आवाज से कहा। तुम इसे बहादुरों का बहादुर समझते थे। इसी ने तुम्हारी दोस्ती फारस वालों से कराई थी। कहाँ है तुम्हारे दोस्त? खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अका को आगे करके कहा, इससे पूछो महरा अपनी फौज को बचाकर कहाँ ले गया है। फिर बेशुमार कैदियों को आगे कर दिया गया। ये है तुम्हारे भाई। खालिद बिन वलीद ने कहा, चलाओ तीर, सब इनके सीनों में उतरेंगे। यह खबर किसी तरह शहर में फैल गई कि किले के बाहर मुसलमान बनी तगलब और दीगर कबीलों के कैदियों को लाए हैं। उन कैदियों में से कई एक के बीवी बच्चे और लवाहकीन शहर में थे। उनकी बस्तियां तो कहीं और थीं, लेकिन उनकी सलामती के लिए उन्हें ऐनुल तिमर ले आए थे। जंग की सूरत में वो अपनी बस्तियों को महफूज नहीं समझते थे। उन औरतों और बच्चों को जब पता चला कि उनके कबीलों के कैदी बाहर आए हैं तो माएँ अपने बच्चों को उठाए शहर की दीवार पर आ गई। मैदान जंग में जाने वालों में से जो वापस नहीं आए थे, उनकी बीवियां, बहनें, माएँ और बेटियां इस उम्मीद पर दीवार पर आ गई थी कि उनके आदमी कैदियों में होंगे। उन औरतों ने दीवार के ऊपर हंगामा बपा कर दिया। वो अपने आदमियों को पुकार रही थी। जिन्हें अपने आदमी कैदियों में नजर नहीं आ रहे थे,
وہ آہوزاری کر رہی تھی۔ تیر انداز انہیں پیچھے ہٹا رہے تھے مگر عورتیں پیچھے نہیں ہٹ رہی تھی۔ ہم تمہیں زیادہ مہلت نہیں دیں گے، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم سے ان کے ایک محافظ نے بلند آواز سے کہا، ہتھیار ڈال دو اور دروازے کھول دو۔ اگر ہمارے مقابلے میں تم ہار گئے اور دروازوں میں ہم خود داخل ہوئے تو تم سب کا انجام بہت برا ہوگا۔ ہم اپنی 2 شرطوں پر دروازہ کھولنے پر آمادہ ہیں۔ دیوار کے اوپر سے آواز آئی، تمہاری کوئی شرط نہیں مانی جائے گی۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے جواب گیا، ہتھیار ڈال دو اور دروازے کھول دو، تمہاری سلامتی اسی میں ہے۔ بنی تغلب اور ان کے اتحادی قبیلے جانتے تھے کہ ان کی سلامتی اسی میں ہے کہ ہتھیار ڈال دیں اور مسلمانوں سے رحم کی درخواست کریں۔ چنانچہ انہوں نے دروازے کھول دیے اور مسلمان شہر میں داخل ہو گئے۔ اس وقت کی تحریروں سے پتہ چلتا ہے کہ مسلمانوں نے کسی شہری کو پریشان نہیں کیا، البتہ مسلمانوں کے خلاف جو بدوی لڑے تھے ان سب کو قیدی بنا لیا گیا۔ یہ ان قیدیوں کے لواحقین پر منحصر تھا کہ وہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقرر کیا ہوا فدیہ ادا کر کے اپنے قیدیوں کو رہا کرا لیں۔ تمام شہر کی تلاشی لی گئی۔ شہر میں ایک عبادت گاہ یا درس گاہ تھی جس میں پادری بننے کی تعلیم دی جاتی تھی۔ اس وقت وہاں 40 نو عمر لڑکے زیر تعلیم تھے۔ ان سب کو پکڑ لیا گیا۔ ان میں سے اکثر نے بعد میں اسلام قبول کر لیا تھا اور ان میں سے ایک کو تاریخ اسلام کی ایک نامور شخصیت کا باپ ہونے کا شرف حاصل ہوا۔ اس لڑکے کا نام نصیر تھا۔ اس نے اسلام قبول کیا اور ایک مسلمان عورت کے ساتھ شادی کی جس نے موسیٰ بن نصیر کو جنم دیا۔ یہ موسیٰ بن نصیر شمالی افریقہ کے امیر مقرر ہوئے۔ انہوں نے ہی طارق بن زیاد کو اندلس فتح کرنے کو بھیجا تھا۔ 2-3 متعصب مورخوں نے لکھا ہے کہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنی تغلب، نمر اور ایاد کے ان تمام آدمیوں کو قتل کر دیا جو ان کے خلاف لڑے تھے۔ یہ ایک مفروضہ ہے جو خالد بن ولید کو بدنام کرنے کے لیے گھڑا گیا تھا۔ مورخوں کی اکثریت نے ایسے قتل عام کا ہلکا سا بھی اشارہ نہیں دیا۔ محمد حسنین ہیکل نے متعدد تاریخوں کے حوالے سے لکھا ہے کہ عقا بن ابی عقا کو کھلے میدان میں لا کر خالد بن ولید نے اپنا عہد پورا کرتے ہوئے اس کا سر تن سے کاٹ ڈالا۔ خالد بن ولید نے اعلان کیا تھا کہ بدوی غیر مشروط طور پر ہتھیار ڈال دیں تو وہ بڑے برے انجام سے محفوظ رہیں گے۔ دشمن نے مسلمانوں کی شرائط پر ہتھیار ڈالے تھے، ان کے قتل عام کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ عین التمر کی فتح کے بعد خالد بن ولید نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ انبار اور عین التمر کا مال غنیمت اکٹھا کر کے مجاہدین میں تقسیم کیا اور خلافت کا حصہ الگ کر کے ولید بن عقبہ کے سپرد کیا کہ وہ مدینہ امیر المؤمنین ابو بکر صدیق کو پیش کرے۔ انہوں نے امیر المؤمنین کے لیے ایک پیغام بھی بھیجا۔ ولید بن عقبہ نے مدینہ پہنچ کر امیر المؤمنین ابو بکر صدیق کو انبار اور عین التمر کی لڑائی اور فتح کی تفصیل سنائی، مال غنیمت پیش کیا، پھر خالد بن ولید کا پیغام دیا۔ پہلے سنایا جا چکا ہے کہ خلیفۃ المسلمین ابو بکر صدیق نے خالد بن ولید کے لیے حکم بھیجا تھا کہ وہ ایاز بن غنم کے انتظار میں ہیرا میں رکے رہیں۔ اس وقت ایاز دومات الجندل میں لڑ رہے تھے، لیکن لڑائی کی صورتحال ایاز کے لیے اچھی نہ تھی، اس لیے خالد بن ولید نے خلافت کے حکم کو نظر انداز کر دیا اور ہیرا سے کوچ کر کے انبار کو محاصرے میں لے لیا، فتح پائی اور پھر عین التمر کا مارکا لڑا اور کامیابی حاصل کی۔ خالد بن ولید نے اپنے پیغام میں کہا تھا کہ وہ ہیرا میں بیٹھے رہتے تو فارس والوں کو اپنی شکستوں سے سنبھلنے کا اور جوابی حملے کی تیاری کا موقع مل جاتا۔ خالد بن ولید کی کوشش یہ تھی کہ دشمن کو کہیں بھی قدم جمانے کا اور جوابی وار کرنے کا موقع نہ مل سکے۔ انہوں نے آتش پرستوں کی فوج کو نفسیاتی لحاظ سے کمزور کر دیا تھا۔ خالد بن ولید نے امیر المؤمنین کی حکم عدولی تو کی تھی، لیکن عملاً ثابت کر دیا تھا کہ یہ حکم عدولی کتنی ضروری تھی۔ ایاز بن غنم ابھی تک دومات الجندل میں پھنسے ہوئے تھے اور ان کی کامیابی کی توقع بہت کم تھی۔ خالد بن ولید نے جو مناسب سمجھا وہ کیا۔ خلیفہ ابو بکر صدیق نے ولید بن عقبہ سے کہا، اس نے جو سوچا تھا وہی ہوا۔ ایاز کی طرف سے جو اطلاعیں آ رہی ہیں وہ امید افزا نہیں۔ دومات الجندل پر ہمارا قبضہ بہت ضروری تھا، لیکن اب مجھے ایاز کے متعلق تشویش ہونے لگی ہے۔ ابن عقبہ، تم عین التمر واپس نہ جاؤ، دومات الجندل چلے جاؤ اور وہاں کی صورتحال دیکھ کر خالد بن ولید کے پاس جاؤ اور اسے کہو کہ ایاز کی مدد کو پہنچے۔ ولید بن عقبہ روانہ ہو گئے۔ ایاز بن غنم خود بھی پریشان تھے۔ ان کے ساتھ جو سالار تھے وہ انہیں کہہ رہے تھے کہ اس صورتحال سے نکلنے کے لیے مدد کی ضرورت ہے، ورنہ شکست کا خطرہ صاف نظر آ رہا تھا۔ ایاز بن غنم نے خالد بن ولید کو ایک تحریری پیغام بھیجا جس میں انہوں نے اپنی مخدوش صورتحال اور اپنی ضرورت لکھی۔ ادھر ولید بن عقبہ بھی ایاز کے پاس پہنچ گئے۔ ان کا جلدی پہنچنا آسان نہ تھا۔ مدینہ سے دومات الجندل کا فاصلہ 300 میل سے کچھ کم تھا اور زیادہ تر علاقہ صحرائی تھا، لیکن پہنچنا جلد تھا۔
ولید جب ایاز کے پاس پہنچے تو وہ جیسے ہوش و حواس میں نہیں تھے۔ انہوں نے آرام کی نہ سوچی، ایاز کی صورتحال دیکھی۔ میں نے خالد بن ولید کو مدد کے لیے کل ہی پیغام بھیجا ہے، ایاز بن غنم نے ولید بن عقبہ سے کہا۔ معلوم نہیں وہ خود کس حال میں ہے، لیکن میرے لیے اور کوئی چارہ نہیں، تم دیکھ ہی رہے ہو۔ الحمدللہ، ولید نے کہا۔ خالد بن ولید نے آتش پرستوں کی شہنشاہی اور ان کی جنگی طاقت کو جڑوں سے اکھاڑ پھینکا ہے۔ امیر المؤمنین نے مجھے تمہارے پاس بھیجا ہے کہ تمہاری ضرورت کا جائزہ لے کر انہیں بتاؤں، لیکن تمہیں فوری مدد کی ضرورت ہے، اس لیے میں مدینہ جانے کی بجائے عین التمر چلا جاتا ہوں۔ خالد بن ولید تمہاری مدد کو ضرور آئے گا۔ یہ اس دور کی فرض شناسی اور جذبہ تھا جس میں خوشامد، دکھاوے اور کام چوری کا ذرا سا بھی عمل دخل نہ تھا۔ ولید بن عقبہ نے یہ نہ سوچا کہ وہ واپس مدینہ جائیں اور خلیفہ کے حکم کے مطابق انہیں اپنی کارگزاری بڑھا چڑھا کر سنائیں اور ساتھ یہ کہیں کہ حضور، ایاز تو بڑا نالائق سالار ہے، اگر اس کی جگہ میں ہوتا تو یوں کرتا۔ مگر ولید نے دیکھا کہ صورتحال مخدوش ہے تو وہ اپنے حاکم خود بن گئے اور مدینہ کی بجائے عین التمر کو گھوڑا دوڑا دیا۔ ان کے سامنے پورے 300 میل صحرائی مسافت تھی۔ عراق اور شام کے صحرا اسی علاقے میں ملتے اور مسافروں کے لیے جان کا خطرہ بن جاتے تھے۔ ولید نے اپنے گھوڑے پر، اپنے آپ پر، اپنے 4 محافظوں اور ان کے گھوڑوں پر یہ ظلم کیا کہ کم سے کم آرام کے لیے کہیں رکے۔ وہ موسم گرمی کے عروج کا تھا، مہینہ اگست 633 عیسوی کا تھا۔ دومت الجندل بہت بڑا تجارتی شہر تھا۔ دور دراز ممالک کے تاجر یہاں آیا کرتے تھے۔ تجارت کے علاوہ یا تجارت کی بدولت اس شہر کو دولت اور زر و جواہرات کا مرکز سمجھا جاتا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شہر اور اس سے ملنے والی شہراؤں کی جغرافیائی پوزیشن دیکھ کر اس پر فوج کشی کی تھی۔ یہ مہم غزوہ تبوک کے نام سے مشہور ہوئی۔ اس وقت دومت الجندل کا حاکم اور قلعہ دار عقیدر بن عبد الملک تھا۔ اس نے مسلمانوں کا مقابلہ بے جگری سے کیا تھا۔ خالد بن ولید بھی اس مارکے میں شامل تھے۔ انہوں نے عقیدر کو غیر معمولی شجاعت کا مظاہرہ کرتے ہوئے زندہ پکڑ لیا تھا اور اس کی سپاہ نے ہتھیار ڈال دیے تھے۔ عقیدر بن عبد الملک نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت قبول کر لی اور وفاداری کا حلف اٹھایا۔ اس نے اسلام بھی قبول کر لیا تھا۔ اس طرح یہ اتنا بڑا شہر مسلمانوں کے زیر نگی آ گیا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے ساتھ ہی ارتداد کا فتنہ طوفان کی طرح اٹھا۔ عقیدر بھی مدینہ سے منحرف ہو گیا اور اس نے اطاعت اور وفاداری کے معاہدے کو الگ پھینک دیا۔ اس نے دومت الجندل کو ایک ریاست بنا لیا جس کے باشندے عیسائی بھی تھے اور بت پرست بھی۔ عیسائیوں کا سب سے بڑا اور طاقتور قبیلہ کلب تھا۔ امیر المؤمنین نے عقیدر بن عبد الملک کی سرکوبی کے لیے اور اسے اپنی اطاعت میں لانے کے لیے ایاز بن غنم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک لشکر دے کر بھیجا تھا۔ وہاں جا کر ایاز نے دیکھا کہ ان کا لشکر تو بہت تھوڑا ہے اور دشمن کئی گنا طاقتور ہے، لیکن مدینہ سے تقریباً 300 میل دور آ کر واپس چل پڑنا مناسب نہ تھا۔ دومت الجندل کی دیوار اونچی اور مضبوط تھی، پورا شہر بڑا مضبوط قلعہ تھا۔ ایاز نے شہر کا محاصرہ کیا جو مکمل نہ تھا۔ ایک طرف راستہ کھلا تھا، عقیدر کی سپاہ کی کچھ نفری خالی طرف سے باہر آتی اور مسلمانوں پر حملہ کرتی۔ کچھ دیر لڑائی ہوتی اور یہ نفری بھاگ کر قلعے میں چلی جاتی۔ ان حملوں کے علاوہ قلعے کی دیواروں سے مسلمانوں پر تیروں کا مینہ برستا رہتا اور اس کے جواب میں مسلمان تیر انداز دیواروں پر تیر پھینکتے۔ انہوں نے قلعے کے دروازوں پر بھی حلے بولے، مگر قلعے کا دفاع توقع سے زیادہ مضبوط تھا۔ مسلمانوں کے خلاف جنگ کا پانسا اس طرح پلٹ گیا کہ قبیلہ کلب کے عیسائیوں نے عقب سے آ کر مسلمانوں کو گھیرے میں لے لیا۔ وہ مسلمانوں پر بڑھ بڑھ کر حملے کرتے تھے اور مسلمان جان کی بازی لگا کر حملوں کو روکتے اور پسپا کرتے تھے۔ مسلمانوں کی اس بے خوفی کو دیکھ کر عیسائیوں نے حملے کم کر دیے، مگر مسلمانوں کو گھیرے میں رکھا تاکہ وہ پسپا نہ ہو سکے اور رسد وغیرہ کی کمی سے پریشان ہو کر ہتھیار ڈال دیں۔ ایاز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ انتظام کر رکھا تھا کہ ایک جگہ راستہ کھلا رکھا اور اس کی حفاظت کے لیے آدمی مقرر کر دیے تھے۔ یہ صورتحال مسلمانوں کے لیے بڑی خطرناک تھی۔ ان کا جانی نقصان خاصا ہو چکا تھا۔ زخمیوں اور شہیدوں کی تعداد بڑھتی جا رہی تھی۔ مسلمان زندہ رہنے کے لیے لڑ رہے تھے۔ صاف نظر آ رہا تھا کہ شکست انہی کی ہوگی۔ دن پر دن گزرتے جا رہے تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ عین التمر کو اپنے انتظام میں لانے کے کام سے فارغ ہو چکے تھے۔ انہوں نے عمال مقرر کر دیے تھے۔ 2-4 دنوں میں ہی وہاں کے شہریوں کو یقین ہو گیا تھا کہ مسلمان نہ انہیں زبردستی مسلمان بنا رہے ہیں، نہ ان کے حقوق پامال کر رہے ہیں، نہ ان کی عورتوں پر بری نظر رکھتے ہیں، اور ان کے گھر، اموال اور جوان لڑکیاں بھی محفوظ ہیں۔ اس لیے وہ اسلامی حکومت کے وفادار بن گئے۔
खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास अयाज बिन गनम का कासद पहुंचा और उनका तहरीरी पैगाम दिया। अयाज जिस मुसीबत में फंस गए थे वो लिखी थी, तफसील कासद ने बयान की। दूसरे ही दिन वलीद बिन उकबा भी पहुंच गए। उन्होंने खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु से कहा कि एक घड़ी जो गुजरती है वो अयाज और उसके मुजाहिदीन को शिकस्त और मौत के करीब धकेल देती है। शिकस्त? खालिद बिन वलीद ने पुरजोश लहजे में कहा, खुदा की कसम, इस्लाम की तारीख में शिकस्त का लफ्ज़ नहीं आना चाहिए। क्या उकीदर बिन अब्दुल मलक मुझे भूल गया है? क्या वो हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भूल गया है जिन्होंने उसे इताअत पर मजबूर किया था? क्या वो हमारे अल्लाह को भूल गया है जिसने हमें उस पर फतह अता की थी? तारीख शाहिद है कि बदले हैं तो इंसान बदले हैं, अल्लाह नहीं बदला। अल्लाह ने फतुहात को शिकस्तों में उस वक़्त बदला था जब मुसलमान बदल गए थे और खुदा के बंदू के खुदा बन गए थे। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अयाज बिन गनम को पैगाम का तहरीरी जवाब दिया। उस दौर में अरबों की तहरीरों का अंदाज शायराना हुआ करता था। मुअर्रखों ने लिखा है कि खालिद बिन वलीद का जवाब मंजूम अंदाज का था। उन्होंने लिखा, मिन जानब खालिद बिन वलीद बनाम अयाज बिन गनम, मैं तेरे पास बहुत तेज़ पहुँच रहा हूँ। तेरे पास ऊँटनियाँ आ रही हैं जिन पर काले और जहरीले नाग सवार हैं। फौज के दस्ते हैं जिनके पीछे भी दस्ते और आगे भी दस्ते हैं। ज़रा सब्र करो, घोड़े हवा की रफ्तार से आ रहे हैं। उन पर तलवारें लहराने वाले शेर सवार हैं और दस्तों के पीछे दस्ते आ रहे हैं। पैगाम का जवाब कासद को देकर खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उसे कहा कि वो जितनी तेज़ी से आया था उससे ज़्यादा तेज़ी से दोमातुल जंदल पहुँचे और अयाज बिन गनम को तसल्ली दे। उसके साथ ही उन्होंने अपने एक नायब सालार अवैम बिन काहल असलमी को बुलाया। इब्ने काहल असलमी, खालिद बिन वलीद ने कहा, क्या तू जानता है कि मैं तुझे कितनी बड़ी जिम्मेदारी सौंप रहा हूँ? अल्लाह मुझे हर उस जिम्मेदारी को निभाने की हिम्मत और अकल अता फरमाए जो मुझे सौंपी जाए। अवैम ने कहा, मेरी जिम्मेदारी क्या होगी इब्ने वलीद? ऐनुल तिमर, खालिद बिन वलीद ने कहा, इसका इंतज़ाम और इसकी हिफाजत। अंदर से बगावत उठ सकती है, बाहर से हमला हो सकता है। मैं तुझे अपना नायब बनाकर दोमातुल जंदल जा रहा हूँ। अयाज बिन गनम मुश्किल में है, अल्लाह तुझे सलामती अता करे। अवैम ने कहा, ऐनुल तिमर को अल्लाह की अमान में समझ। खालिद बिन वलीद के साथ इब्तदा में जो सिपा थी वो जानी नुकसान के अलावा इस वजह से भी कम हो गई कि हर मफतूहा जगह एक दो दस्ते छोड़ दिए गए थे। ऐनुल तिमर तक पहुँचते पहुँचते नफरी और कम हो गई थी। उस इलाके के मुसलमान बाशिंदों से नफरी बढ़ाने की कोशिश की गई थी लेकिन उनकी तादाद ज़्यादा नहीं थी। कुछ नौ मुस्लिम भी सिपा में शामिल हो गए थे लेकिन अभी उन पर पूरी तरह एतमाद नहीं किया जा सकता था। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कुछ दस्ते ऐनुल तिमर में छोड़े, 6000 सवार अपने साथ लिए और दोमातुल जंदल को रवाना हो गए। फासला 300 मील था। खालिद बिन वलीद ने 300 मील की ये सहराई मुसाफत सिर्फ 10 दिनों में तय कर ली। वो अभी रास्ते में थे जब अकीदर के आदमियों ने उस लश्कर को देख लिया। उन्होंने खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु के पहुंचने से पहले दोमातुल जंदल में इतला दे दी कि मुसलमानों का एक लश्कर आ रहा है। बाज़ मुर्रखों ने यह भी लिखा है कि दोमातुल जंदल वालों को यह भी पता चल गया था कि उस इस्लामी लश्कर के सालारे आला खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु हैं।